اسمبلی میں قائد حزب اختلاف و سابق وزیراعلی پنجاب محمد شہباز شریف کی گرفتاری اور احتساب عدالت کے ریمانڈ کو لاہور ہائی کورٹ میں چیلنج کر دیا گیا۔ ایڈوکیٹ ذوالفقار احمد بھلا کی جانب سے دائر کردہ درخواست میں وفاقی حکومت اور چیئرمین نیب کو فریق بنایا گیا ہے۔ درخواست میں موقف اختیار کیا گیا کہ پاکستانی آئین کے آرٹیکل 248 کے مطابق وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ کو استثناء حاصل ہے، پبلک آفس ہولڈر کے ایکٹ کو چیلنج کیا جا سکتا ہے۔ آئین کے آرٹیکل 248 کے مطابق پبلک آفس ہولڈر کو گرفتار نہیں کر سکتے ہیں۔ پاکستان کا آئین وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ کو مکمل تحفظ فراہم کرتا ہے۔ معزز عدالت سے استدعا ہے کہ شہباز شریف کی گرفتاری اور ریمانڈ کو کالعدم قرار دیا جائے۔ عروج خالد، 25 نیوز، لاہور۔